अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह ताला बरकात। हाँ जी, जनाब क्या हाल है? ठीक। आप सुनाएं, क्या कहना चाहेंगे? जी सर जी, सबसे पहले तो है कि ये आपका जो प्रोग्राम है माशाल्लाह ये बहुत अच्छा और बहुत ही इंफॉर्मेशन मिलती है और इंफॉर्मेशन दी जाती है बहुत क्योंकि जिसको नहीं पता उसको पता चल जाता है और जिसको पता है वो आगे बता देता है। चलें, बहुत शुक्रिया तो सर। आप क्या बताएंगे? आ, अर्ज ये है कि जो हमारे मुल्क में पाकिस्तान में ना, मैं तो रह रहा हूँ मक्का मुकर्रमा सऊदी अरेबिया। जी, माशाल्लाह। तो हमारे हमारे जो पाकिस्तान में हालात इस समय चल रहे हैं ना, तो यकीन माने कि हमें बहुत अफसोस हो रहा है। और ये नेले देले देखे हुए हैं, दोबारा दोबारा बार बार आते हैं, ये मुल्क को इन्होंने तबाह करके रख दिया है। हम इधर इतनी मेहनत करके पैसा भेजते हैं और ये लोग पता नहीं कहाँ करते हैं, फिर बोलते हैं हम भिखारी हैं, हम ये करते हैं। सबसे पहले ये बात है कि आप देखें कि माशाल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारा इस्लामी मुल्क और ये एटमी ताकत है। जी। क्या इसको भीख मांगनी चाहिए या कर्ज लेना चाहिए? है एक दूसरी, नून लीग वालों ने बोला कि कर्ज उतारो मुल्क संवारो। अब हम पूछना चाहते हैं कि वो कहाँ गया है जो इतना पैसा इकट्ठा किया था, इनके पास अभी तक कर्ज नहीं उतरा है। ये क्या करते हैं, अपनी याशियां करते हैं। आप क्या करते हैं इधर? जी मैं इधर हरम में ड्यूटी करता हूँ। अच्छा, यहाँ आपको नून लीग के बंदे भी मिलते हैं जो नून लीग को पसंद करते हैं? नून लीग को कुछ चंद शैतान है जो अल्हम्दुलिल्लाह उसको कोई पसंद नहीं करता था। नहीं तो उनको आपने समझाया नहीं कि आप क्यों पसंद करते हैं? सर नहीं, अभी हमने बताया उनको, अभी जो हाई है ना ये हालत, तो मैंने कहा ये देखो, तुम बोलते ये हो जाएगा वो हो जाएगा, तो देखा तो कहते हैं बस खामोश हो जाते, अभी नहीं बोलते, पहले बक बक करते थे। अब के कुछ इनको होश आ गया है। आपने वोट किसको और दिया था जब पाकिस्तान में थे? कितनी उम्र है आपकी? मेरी माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 59 है। अच्छा, कभी वोट डाला पाकिस्तान में? जी हमारे 30 साल 32 साल यहाँ पे हो गए मेरे को। वो ताड़ी खैर हो जाए। वो वोट कभी डाला पाकिस्तान में? हाँ घर वाले डालते हैं। किसको डालते थे पहले वोट? सर जी उधर तो इमरान खान को अभी 2-3 दफा बोला है, डाला है। पहले एक दफा नून लीग को डाला था, कि एक दफा लिबरल को डाला, मुझे बाकी नहीं पता क्या है क्या नहीं है, बस ऐसे होते रहते हैं। तो आपकी तो हमने एज सब देख लिया। 59, आप 59 के हैं, तो बच्चे वगैरह पाकिस्तान में ही है? हाँ पहले यहाँ थे, तो अभी पाकिस्तान में गए, वहाँ ही रहते हैं। तो यहाँ से क्यों पाकिस्तान भिजवा दिया बच्चों को? सर जी ये यहाँ के हालात तो मुझे पता है, आम आदमी को नहीं पता होता, यानी बाहर जो रहता है। तो एक तो सबसे पहले बात है कि तालीम के लिए भेजा था, यहाँ तालीम सिर्फ अरबी है। हाँ इंग्लिश जो है वो बहुत महंगी है, अफोर्ड नहीं कर सकते हम लोग, ये सीधी सी बात है। जी। और वहाँ गया माशाल्लाह तालीम अच्छी की है। अभी कुछ बच्चों को हम बुला रहे हैं दोबारा इधर जॉब के लिए, और इंशाल्लाह वो अपने यहाँ जॉब करेंगे। उन्होंने इंजीनियरिंग का डिप्लोमा किया हुआ है दोनों बच्चों ने। माशाल्लाह। जी माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, ये बताइए। मतलब मैं जी सर, एक जी चीज़ बताएं कि जी यहाँ पे अब हज का महीना है, चंद दिनों में हज का आगाज हो गया, ये समझे कि हो ही जुम्मे को चुका है। इंशाल्लाह जुम्मे को हज होगा हाँ जी। इंशाल्लाह। अच्छा, ये बताएं कि पाकिस्तान से बेशुमार लोग हज के लिए आए हुए हैं। एक वीडियो चल रही है आजकल सोशल मीडिया पे कि उनको वहाँ पे ठहरा दिया गया जहाँ पानी भी नहीं है, बेड लगे हुए हैं नीचे ऊपर, लोग गर्मी से परेशान है। तो क्यों ये पाकिस्तानी लोगों के साथ ऐसा होता है? कौन हाजी लोग के लिए? हाँ जी, ये सोशल मीडिया पे एक वीडियो चल रही है, आपने नहीं देखी वो? नहीं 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 सर जी कोई नहीं। हम खुद जाते रहते हैं हाजियों के पास, ये सब ऐसे बोलते हैं। या खास तौर पर ये जो हुकूमत है ना सऊदी ने, इस मामले में माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत अच्छी है। सऊदी हुकूमत जो है, जितना हाजी आता है उम्र पे आया जाता है, वो बिल्कुल केयर करते हैं हर लिहाज से, मेडिकल के लिहाज से, सेफ्टी के लिहाज से। नहीं तो वो जो वीडियो भी है जो उनकी रहायश का। मैं आपको वीडियो भेजूंगा, आप देखिएगा वो वीडियो ना। हाँ जरूर जरूर भेजिएगा इंशाल्लाह, मैं देख के आपको बताऊंगा कि ये कहाँ किया है। सही है। तो अच्छा, ये बताएं बाकी
یہ بتائیے جناب کہ پاکستان سے اتنے لوگ حج کرنے آتے ہیں، عمرہ کرنے آتے ہیں، تو جی پاکستان کی حالت کیوں نہیں بدلی؟ جب اتنے ہر سال لوگ نیک کام کے لیے نکلیں گے تو بدلنا چاہیے تھا نا پاکستان کو۔ سر بات یہ ہے کہ کوئی بدلے تو تھا نا، ایک آدھ سے بدلنے کا نہیں ہے۔ ہوں میں آپ کو اگر صحیح بات بتاؤں نا تو بدلتے ہیں کہ جو ضیاء الحق نے کچھ دن قانون چلایا تھا نا، وہ ہوئے گا تو بدلیں گے، نہیں تو آج تک آپ دیکھ لیں کسی علماء نے سر پہ کفن باندھ کے کوئی یہ بات کی ہے کسی کے لیے؟ نہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کیوں نہیں ہمارے معاشرے کی تربیت ہو سکی، حج کر کے پھر جا کے وہی رشوت بے ایمانی۔ یہ پچھلے دنوں مریم اورنگزیب بھی تو عمرہ کرنے آئی تھی، وہ تو یا دوسرے وہ بھی صبح اٹھ کے جھوٹ بولنا شروع کر دیتے، تو کیا فرق پڑا عمرہ کرنے سے؟ سر نہیں، وہ عمرہ کرنے کے لیے نہیں آئے تھے۔ ہاں میں آپ کو بتاؤں، میں حقیقت آپ کو بتاؤں کہ وہ عمرہ کرنے کے لیے نہیں آئے، وہ شیطان کو راضی کرنے کے لیے آئے تھے۔ وہ اچھا۔ تو ہم نے دیکھا ہے نا، وہ ہوں تو ہم نے دیکھا ہے کہ وہ اگر وہ عمرے کے لیے آتے تو اللہ کو راضی کرتے، اور ان کا لباس اس قسم کا ہوتا کہ یہ مسلمان کا کیسے لباس ہوتا ہے، جب عورت کا سر کا بال ننگا رہے، کیا وہ اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے؟ ہوں۔ اچھا یہ بتائیے کہ اس ہم کا لوگ، مجھے یہ بتائیں سر، چلو عورت کے سر کے بال کو تو ایک طرف رہنے دیتے، مرد بھی تو آئے ہوئے تھے وہاں عمرہ کرنے، وہ شرجیل میمن آیا تھا، بلاول آیا تھا، وہ اور بھی آئے تھے تو سر جی، سر جی، یہ سب آئے تھے، میں آپ کو بتاؤں، ہوں یہ سب آئے تھے، آج کتنے سال یہ نہیں آئے تھے، اس سے سرکاری خرچ بھی آئے ہیں۔ ہوں اب یاد اس کو دیکھیں، اس کو بیبی باجی کو جو وزارت خارجہ کا قلمدان پکڑا، پوری دنیا میں گھوم رہے ہیں، سرکاری خرچے پہ عوام کے پیسے سے۔ کیا ان کے پاس پیسہ نہیں ہے؟ نہیں، پر وہ اگر وہ پیسے اپنا پیسہ کیوں خرچیں گے جب قوم کا پیسہ ان کے ہاتھ آیا ہوا ہے؟ تو وہ بیوقوف ہیں کہ وہ تو اپنا پیسہ خرچیں؟ تو قوم کا پیسہ کس نے خرچ کرنے کے لیے ان کو بولا ہے؟ ہاں۔ نہیں، وہ بولنا کیا، قوم نے تو نہیں بولنا، ان کے ہاتھ میں پیسہ ہے، وہ جہاں مرضی خرچ کریں، پکنک منائیں، جو مرضی کریں۔ سر جی اب کیا کریں کہ ان کے جو حمایتی ہیں وہ جو ملک کے دشمن ہوں، تو پھر ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہم تو پردیش میں بیٹھے ہیں، ہم تو یہ سوچ سوچ کے حیران ہو جاتے ہیں کہ یہ کیا معاملہ ہے، ہمارے ملک کے ساتھ کیا کھلواڑ چلا ہوا ہے۔ چلیں، آپ کا میسج پہنچ جائے گا، بڑا اچھا لگا آپ سے بات چیت کر کے۔ یہ بتائیے کہ آپ کی ڈیوٹی کیا ہے وہاں پہ، ڈیوٹی کیا دیتے ہیں آپ وہاں؟ سر جی ڈیوٹی خدمت خلق ہے میری، انشاءاللہ تعالی لوگوں کی، اپنے کمپنی کے لوگوں کی خدمت کرنا جو ہو سکے، اور بس حرم پاک میں آتے ہیں، جو بھی کمپنی آرڈر کرے کام کے لیے وہ کرتے ہیں۔ کتنے حج کیے، لوگ آتے ہیں میرے ساتھ۔ کتنے حج کیے آپ نے؟ سر جی حج کی تو میں تو گنتی نہیں کر رہا ہوں، کہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات کریں کہ ایک حج بھی قبول کر رہے تو الحمدللہ۔ اچھا یہ بتائیے، تو میں اچھا بہت آپ کو بتا سکتا ہوں کہ اچھا مجھے یہ بتائیں، تو آپ ماشاءاللہ جی وہاں پہ ہیں، جو میرا خیال ہے کہ خوش قسمت ہیں آپ، نصیبوں والے میں آپ کو کہوں گا کہ جہاں آپ بیٹھے ہوئے ہیں، ہر بندے آپ وہاں نہیں پہنچ سکتا۔ یہ بتائیے کہ پاکستان میں غربت بہت زیادہ ہے، لوگوں کو کھانا نہیں مل رہا، پینا نہیں مل رہا، میڈیکل نہیں مل رہا، لوگوں کو جو حج کرنے آتے ہیں ان کی مدد کرنی چاہیے کہ حج کرنا چاہیے؟ اصل میں یہ تو خود لوگوں کو سوچنا چاہیے کہ ہم حج کے لیے جا رہے ہیں، تو بجائے خود جانے کے لوگوں کسی کو بھیجیں یا یہ غربا میں دے دیں۔ اتنے ویسے غریب نہیں ہے پاکستان میں، ان کو غریب کیا گیا ہے۔ نہیں تو وہ غریب تو سمجھے نا؟ وہ غریب کیا گیا ہے یا غریب نہیں ہے، یہ سوال نہیں، غریب تو ہے نا وہاں پہ۔ تو سر یہ اگر اپنا پیسہ اس کا سنبھال کے رکھے نا، جتنا جاتا ہے باہر سے، تو یقین مانے کہ میں آپ کو یہ وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان کبھی غریب نہیں ہو سکتا۔ چلے، بہت شکریہ سر آپ کا، ایمان ہے۔ آپ نے ہمارے ساتھ پروگرام کیا، انشاءاللہ پھر بھی آپ سے بات چیت رہے گی، بڑا اچھا لگا سر، انشاءاللہ، جزاک اللہ خیر، بہت شکریہ جناب۔ بہت شکریہ۔ یہ سعودی عرب سے تھے۔ ناظرین دیکھیں، میں ایک چیز بتاؤں آپ کو مختصر سا اس میں، کہ بھائی نے بڑی اچھی باتیں کی، بڑی زبردست باتیں کی کہ ان کو غریب کیا گیا۔
واقعی بات تو میں وزن تو ہے، غریب اس لیے کیا گیا کہ یہ غربت افلاس میں اپنی زندگی گزاریں، اور حکمرانوں جو بھی حکمران ہیں وہ جو مرضی کرتے رہے، یہ اس قابل ہی نہ رہے کہ ان کا مقابلہ کر سکے۔ سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ، پروگرام کرنا چاہیں تو کریں کال ہمیں۔ اللہ حافظ۔